پٹنہ کے قلب میں واقع خدا بخش لائبریری۔ یہاں عربی، فارسی، ترکی اور اردو کے قدیم مخطوطات اور نسخوں کا عظیم ذخیرہ ہے۔ جیسے کہ دیوان حافظ خود ہو گئے، کتاب التصریف ہے، کتاب الحشائش ہے، شاہنامہ ہے، سلسلۃ الذہب ہے جامی کا جس کی اپنی تحریر ہے، ابن حجر کی اپنی تحریر ہے، شاہ ولی اللہ صاحب کی اپنی تحریر ہے۔ بہت سے مخطوطات اور نسخوں میں ہمایوں، جہانگیر اور شاہ جہاں جیسے مغل بادشاہوں کے ہاتھ کی لکھی ہوئی تحریریں ہیں۔ یہ ہمایوں کی پوری تحریر ہے، 966-962 کی، 962 ہجری کی، یہ یعنی کہ مطلب ہو گیا 1500 کچھ کی ہو۔ 13ویں صدی میں جراحی پر لکھی ہوئی عبد القاسم زہرابی کی کتاب التصریف بھی یہاں رکھی ہوئی ہے۔ یہ کتاب بھی 13ویں سنچری کی ہے۔ اس کتاب کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ سرجری میں جو انسٹرومنٹ استعمال ہوتے تھے انہوں نے اس کی تصویر بھی اس میں دے دی ہے۔ اس لائبریری میں دور وسطی کے مسلم کلچر اور ادب کا عظیم ذخیرہ ہے۔ بہت سے نسخے ایسے ہیں جو کہیں اور دستیاب نہیں ہیں۔ کلام پاک جو ہے ایک نسخہ ہے جو 9 سنچری کا ہے، وہ حیرت علی سے منسوب کرتے ہیں، وہ خط کوفی میں ہے، یہ بہت اہم ہے۔ حالانکہ ایک ہی ہرن کے اس پہ کھال پر ہے، سورہ ابراہیم کی چند آیتیں اس کے اندر ہیں۔ قدیم مخطوطات کو محفوظ رکھنے کا سائنٹیفک انتظام کیا گیا ہے۔ آئندہ دنوں میں یہ بھارت کی ایسی پہلی لائبریری ہوگی جہاں پوری دنیا سے قدیم مخطوطات تک انٹرنیٹ کے ذریعے رسائی حاصل کی جا سکے گی۔ 5-6 سال پہلے ڈیجیٹائزیشن کا پروجیکٹ شروع ہوا ہے، اس کا پائلٹ پروجیکٹ پورا ہو چکا ہے اور وہ مینوسکرپٹ اسکین کر کے سب ہارڈ ڈسک میں سیو کیے جا چکے ہیں۔ میٹا ڈیٹا کا کچھ کام باقی ہے۔ طب، تذکرہ، تصوف اور ادب کے 21,000 مخطوطات اور مصوری کے فنپاروں کے علاوہ یہاں 2.5 لاکھ سے زیادہ شائع شدہ کتابیں بھی ہیں۔ انٹرنیٹ اور ڈیجیٹل نالج کے اس دور میں پڑھنے لکھنے کا رواج بھلے ہی کم ہو گیا ہو، لیکن اپنے نادر و نایاب علم کے خزانے کے سبب خدا بخش لائبریری کا منفرد مقام مستقبل میں بھی برقرار رہے گا۔ شکیل اختر، BBC نیوز، پٹنہ۔